عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ آج مورخ 24 اکتوبر 2021 یونین ہوم منسٹر امت شاہ نے وسطی کشمیر ضلع گاندربل کے تلملا ماتا کھیر بھوانی کے استھاپن پہ حاضری دی۔ ان کے ہمراہ جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر منوہر سنہا اور کئی افسران بھی موجود تھے۔ یونین ہوم منسٹر جموں کشمیر کے 3 روزے دورے پہ تھے۔ سری نگر ہوائی اڈے پہ سری نگر سے شارجہ اڑان کا آغاز بھی کیا۔ اس کے علاوہ جموں کشمیر کے کئی ڈیلیگیشنز کے ساتھ بات چیت بھی کی اور کئی ترقیاتی پروجیکٹوں کی بنیاد بھی رکھی گئی۔ سہارا کشمیر کے لیے محمد رفیع کی ایک خصوصی رپورٹ۔ چلو سنو، اب میں کنکلوڈ کر دوں نا۔ کرو کرو، ان کے پاس باقاعدہ ایکشن پلان ہے جس پر وہ لگاتار کام بھی کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ